خطبوں کا کام ہے تھوڑا تھوڑا میرے ساتھ بولی کہ بہت دیر سے آپ بیٹھے ہیں مجھے پتا تھا کہ ہاں تیرے خطبوں کا کام ہے زینب آج ماتم جو آنگ ہے زینب تیرے خطبوں کا کام ہے زینب اور تیری چوکھٹ پہ سجدہ کرنے سے تیری چوکھٹ پہ سجدہ کرنے سے حر علیہ السلام ہے جس کا دل بھی آواز ساتھ ہے معاف کیجیے گا سلام دو شیر اس شیر کے لیے بڑے تھے آخری شیر سن لیجیے اس کلام کا خود علیہ السلام ہے زینب اور تیرے بابا تیرے بابا کا جس میں ذکر نہ ہو تیرے بابا کا جس میں ذکر نہ ہو ارے وہ عبادت حرام